محمد عدیل اتاری باب المدینہ کراچی سے عرض کر رہا ہوں. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سلسلہ احکام حج جیسا ماشاءاللہ تشریف فرمائے. صاحب کی بارگاہ میں سوال عرض ہے, مفتی صاحب ارشاد فرمائیے کہ اگر کسی بیٹے نے اپنی والدہ کو اس وقت حج کروایا جب ان پر حج فرض نہیں تھا تو کیا ان کا حج اتر